बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय दिस यूट्यूब चैनल निगाह उर्दू। अहम बात यह है कि वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। था शौक़ मुझे तालिबे दीदार हुआ मैं, था शौक़ मुझे तालिबे दीदार हुआ मैं, सो आईना सा सूरते दीवार हुआ मैं। रहता हूँ सदा मरने के नज़दीक ही अब मीर, रहता हूँ सदा मरने के नज़दीक ही अब मीर, इस जान की दुश्मन से भला यार हुआ मैं। था शौक़ मुझे तालिबे दीदार हुआ मैं, तो आईना सा सूरते दीवार हुआ मैं। हमारे सामने फर्स्ट ईयर के उर्दू निसाब की पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की मंजूर शुदा किताब मौजूद है और आज हम मीर तकी मीर की दूसरी गज़ल के बाकी 3 इशार की तशरीह करते हैं। तो आइए वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जी हाँ, बात होगी शहनशाह गज़ल मीर तकी मीर की, जो उर्दू क्लासिकी शायरी में अपना एक बुनियादी नाम और मुकाम रखते हैं। वो इब्तिदाई अय्याम से जवानी और फिर आखिरी उम्र तक हज़्न व अलम के शायर रहे। मीर ने क्या खूब कहा, आलम आलम इश्क़ो जनू है, आलम आलम इश्क़ो जनू है, दुनिया दुनिया तोहमत है। दरिया दरिया रोता हूँ मैं, सहरा सहरा वहशत है, आलम आलम इश्क़ो जनू है, दुनिया दुनिया तोहमत है। आज हम मीर तकी मीर के आखिरी 3 इशार की गज़ल के आखिरी 3 इशार की तशरीह करेंगे। इससे पहले की जो वीडियो थी उसमें मैंने पहले 3 इशार की तशरीह की है। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसका लिंक भी देख सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। और आज हम दूसरी गज़ल के आखिरी 3 इशार की तशरीह करते हैं। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। जान आखिर तो जाने वाली थी, जान आखिर तो जाने वाली थी, उस पे की होती मैं निसार ए काश। जान आखिर तो जाने वाली थी, उस पे की होती मैं निसार ए काश। चौथा शेर है, दूसरी गज़ल का चौथा शेर है। क्लासिकी उर्दू अदब के मशहूर शायर मीर तकी मीर कहते हैं कि जान तो आखिर जाने ही वाली थी, काश ये जान मैं अपनी महबूब पर निसार कर देता। उर्दू शायरी का रवायती मज़मून बयान हुआ है, जिसमें शायर जो है महबूब से ज़ाहिर मोहब्बत करते हुए कह रहा है कि दुनिया में इंसान को एक ना एक दिन अपनी जान कुर्बान करना पड़ती है। तो मेरी आरज़ू थी कि मैं अपनी जान महबूब पर निछावर कर देता और हमेशा के लिए अमर हो जाता। फैज़ ने क्या खूब कहा है, जिस दर्द से कोई मक्तल में गया, जिस दर्द से कोई मक्तल में गया, ये शान सलामत रहती है। जिस दर्द से कोई मक्तल में गया, ये शान सलामत रहती है। ये जान तो आने जाने है, ये जान तो आने जाने है, इस जान की कोई बात नहीं। जिस दर्द से कोई मक्तल में गया, ये शान सलामत रहती है। गालिब ने भी कहा था, इशरते कतरा है दरिया में फ़ना हो जाना, इशरते कतरा है दरिया में फ़ना हो जाना, दर्द का हद से गुज़रना है दवा हो जाना। किस्मत में मेरी सूरते किफ़ल अबजद, किस्मत में मेरी सूरते किफ़ल अबजद, था लिखा बात के बनते ही जुदा हो जाना, इशरते कतरा है दरिया में फ़ना हो जाना। शायर आरज़ू कर रहा है कि जान तो आखिर जाने ही वाली थी, काश ये जान अपने महबूब पर कुर्बान करके मैं हमेशा के लिए इश्क में एक उम्दा मिसाल बरकरार करता। उर्दू शायरी का रवायती मज़मून बयान किया गया है और शायर इस बात की आरज़ू करता हुआ नज़र आ रहा है कि काश राह इश्क में उसकी जान महबूब पर निसार हो जाती। 5वां शेर है, इसमें राह सुखन निकलती थी, शेर होता तेरा शार ए काश। इसमें राह सुखन निकलती थी,
شعر ہوتا تیرا شعار اے کاش۔ سب سے پہلے ہر لغت ہے، راہ سخن بات کرنے کی راہ، شعر طریقے کو کہتے ہیں۔ میر کہتے ہیں ہم تو شاعر ہیں اور محبت کا اظہار اپنی شاعری کے ذریعے کرتے ہیں۔ کاش اے محبوب تو بھی شاعر ہوتا تو میں بہتر طریقے سے اپنی بات تجھ تک پہنچا سکتا، تو جان سکتا کہ میرا فراق یار میں تڑپنا، میری سسکیاں آنسو اور غم، کاش تو ان کو پہچان سکتا، کاش تو ان کو جان سکتا۔ غالب نے کہا تھا کھلتا کسی پہ کیوں میرے دل کا معاملہ، کھلتا کسی پہ کیوں میرے دل کا معاملہ، شعروں کے انتخاب نے رسوا کیا مجھے، کھلتا کسی پہ کیوں میرے دل کا معاملہ، شعروں کے انتخاب نے رسوا کیا مجھے۔ اسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، اس پہ بھی کڑی عشق میں گزری ہوگی، اس پہ بھی کڑی عشق میں گزری ہوگی، نام جس نے محبت کا سزا رکھا ہے، اس پہ بھی کڑی عشق میں گزری ہوگی، نام جس نے محبت کا سزا رکھا ہے۔ اب میری دید کی دنیا بھی تماشائی ہے، اب میری دید کی دنیا بھی تماشائی ہے، تو نے کیا مجھ کو محبت میں بنا رکھا ہے۔ غالب نے ایک موقع پر کہا ہوئے مر کے ہم جو رسوا، ہوئے مر کے ہم جو رسوا، ہوئے کیوں نہ غر کے دریا، ہوئے مر کے ہم جو رسوا، ہوئے کیوں نہ غر کے دریا، نہ کہیں جنازہ اٹھتا نہ کہیں مزار ہوتا۔ شاعر کہتے ہیں کہ ہم اپنا اظہار عشق میں اپنی شاعری کے ذریعے کر رہے ہیں۔ کیا خوب ہوتا اگر محبوب بھی شاعر ہوتا، وہ اس عالم تنہائی کو سمجھ پاتا، اس کیفیت کو سمجھ پاتا۔ احمد فراز نے کیا خوب کہا، کوئی سمجھے تو ایک بات کہوں، کوئی سمجھے تو ایک بات کہوں، عشق توفیق ہے گناہ نہیں۔ آخری شعر ہے، شش جہت اب تو تنگ ہے ہم پر، شش جہت اب تو تنگ ہے ہم پر، اس سے ہوتے نہ ہم دو چار اے کاش، شش جہت اب تو تنگ ہے ہم پر، اس سے ہوتے نہ ہم دو چار اے کاش۔ غم دوراں اور غم جانا کے مشہور شاعر میر تقی میر اپنی اس غزل میں آخری شعر میں جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے وہ مقطع کہلاتا ہے، لیکن اگر شاعر تخلص استعمال نہ کرے تو وہ آخری شعر تو ہے لیکن مقطع نہیں کہلائے گا۔ شاعر کہتا ہے شش جہت کہتے ہیں چھ طرف کو، اوپر نیچے دائیں بائیں آگے پیچھے، مراد ہر طرف سے حالات تنگ ہیں اور مصائب کا مجھے بے شمار مصائب کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس کی بڑی وجہ عشق میں ناکامی ہے۔ کاش کہ میں اپنی زندگی میں محبت اور عشق کے جذبات سے نہ گزرتا، میری زندگی میں کوئی محبوب نہ ہوتا، میں محبوب سے دو چار نہ ہوتا، کاش میں اپنی زندگی ایک خوشگوار طریقے سے گزارتا، کاش میں راہ عشق میں اپنا سب کچھ نہ لٹاتا اور آج خوش و خرم اور آباد ہوتا، مگر یہ سب کچھ حسرت ہے، صرف کاش ہے، افسوس ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ شاعر راہ عشق میں گرفتار ہو چکا ہے، اسے چاند میں بھی اپنا محبوب نظر آتا ہے، چاندنی راتوں میں چاند کی کشش کو دیکھ کر وہ چاند کی طرف پروانہ وار بڑھتا ہے، لوگ انہیں پاگل اور مجنون سمجھتے ہیں مگر جنون عشق تھا، وہ آرزو کرتے ہیں کاش میرا عشق میں گرفتار نہ ہوتا تو آج زمانے میں میرا مقام برقرار ہوتا۔ بقول شاعر پھرتے ہیں میر خار کوئی پوچھتا نہیں، پھرتے ہیں میر خار کوئی پوچھتا نہیں، اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی۔ جگر مراد آبادی کیا خوب کہتے ہیں، ابتدا وہ تھی کہ جینا تھا محبت میں محال، ابتدا وہ تھی کہ جینا تھا محبت میں محال، انتہا یہ ہے کہ اب مرنا بھی محبت میں محال ہو گیا۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ نے میر کہلاتے زندگی کا بخوبی جائزہ ان کی غزل کے حوالے سے لگایا ہوگا۔ آج میں نے فصل کے اردو نصاب میں شامل غزل نمبر 2 کے آخری 3 اشعار کی تشریح اور وضاحت کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں،
بیل آئیکن کو کلک کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔ آخر میں میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کو بے شمار خوشیاں عطا فرمائے اور آپ کے سارے غم دور کر دے، آمین یا رب العالمین۔ خدا کرے سلامت رہے کسی دعا کی طرح، خدا کرے سلامت رہے کسی دعا کی طرح، ایک تو اور دوسرا مسکرانا تیرا۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ نگہبان۔